आज के हमारे हीरोज जो हैं उन्हीं में से सेलेक्ट करके ये हमने रिवायत डाली थी। सेलेक्ट करें और डॉक्टर इशरत से लेके मदर से लेके बहुत सारे हम तकरीबन 16 लोगों के हीरोज़ के नाम से प्रोग्राम किए हैं। तो ये सब काम इंशाल्लाह करेंगे। साथ साथ में हम लिटरेसी के हवाले से भी बहुत कुछ असिस्टेंस करेंगे कि हम यहाँ पर जो है गवर्नमेंट कॉलेज को जो यूनिवर्सिटी अब बन चुका है इसको ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर से बेहतर मौका दें। उम्मीद है कि आने वाले दिनों में इंशाल्लाह बहुत सारी ऐसी मज़ीद अचीवमेंट्स होंगी। अलमनाई एसोसिएशन गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी हैदराबाद की जानिब से नेशनल हीरोज जिन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज हैदराबाद से तालीम हासिल करके मुल्क में कारहाय नुमाया सर अंजाम दिए हैं के साथ मेहरान आर्ट्स काउंसिल में एक शाम मुनक्किद की गई, जिसमें मारूफ माहिर तालीम डॉक्टर अब्दुल कदीर राजपूत, सेक्रेटरी अक़लियती उमूर शारिक अहमद, मारूफ माहिर चश्म डॉक्टर खालिद इकबाल तालपुर और अब्दुल्ला बिल्डर्स के रूह रवा इंजीनियर मोहम्मद इकबाल कुरैशी को नेशनल हीरोज ऑफ गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी के अवार्ड से नवाजा गया। तकरीब में अलमनाई एसोसिएशन के दीगर ओहदेदारान समेत मौजूदीन शहर और गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी के असातिज़ा दीगर स्टाफ ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए वाइस चांसलर जीसी यूनिवर्सिटी प्रोफेसर तैयबा ज़रीफ ने कहा कि अलमनाई एसोसिएशन ने यूनिवर्सिटी के क़याम के लिए जो जद्दोजहद की है वो काबिल तारीफ है और यूनिवर्सिटी अब तरक्की की मनाजिल तय कर रही है। स्किल डेवलपमेंट पर हम अपने स्टूडेंट्स की स्किल डेवलपमेंट पर काम कर रहे हैं, क्योंकि इस वक्त इंटरनेशनली जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि एक ऐसे प्रोग्राम्स ऑफर किए जाएं जो स्टूडेंट्स की स्किल डेवलपमेंट पे काम करें। शारिक अहमद ने अपने खिताब में कहा कि यूनिवर्सिटी के लिए इसके साबिक तलबा की खिदमत हमेशा से हैं और रहेंगी। डॉक्टर कदीर राजपूत ने खिताब करते हुए कहा कि कॉलेज के साबिक तलबा ने यूनिवर्सिटी के क़याम में भरपूर किरदार अदा किया। अब्दुल्ला बिल्डर्स के रूह रवा इकबाल कुरैशी ने कहा कि मेरे वालिद उस्ताद थे और इसी वजह से हम इल्म की अहमियत से वाकिफ हैं और हम वक्त यूनिवर्सिटी के साथ हैं। इन्होंने जो शमा जलाई और यूनिवर्सिटी को बयान किया, जिस तरह उन्होंने मेहनत की, जिस तरह आप लोगों का सबका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा, ये एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड है। मैं समझता हूँ कि हम में से सब लोगों को ये कोशिश करनी चाहिए कि इसमें जितना ज़्यादा से ज़्यादा ताउन कर सकें हमें करने की ज़रूरत है। खालिद इकबाल तालपुर ने खिताब करते हुए कहा कि आज मुझे अवार्ड से नवाज कर अलमनाई ने पुरानी यादें ताज़ा कर दी। हम हमेशा यूनिवर्सिटी के लिए हम वक्त मौजूद रहेंगे। सदर अलमनाई रहमान राजपूत ने खुतबा इस्तकबालिया में कहा कि हैदराबाद में यूनिवर्सिटी का क़याम सिर्फ और सिर्फ अलमनाई एसोसिएशन का कारनामा है और इसमें हुकूमत सिंध और वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की ज़ाती कोशिशों से कॉलेज की 100 साला तकरीब में यूनिवर्सिटी का क़याम हुआ। तो ये यूनिवर्सिटी में फिर बार बार ये कहूँगा कि अलमनाई का कारनामा था कि जो इसने इसे बनाया और आज अलमनाई इसे देखने की कोशिश कर रहा है। 100 साल इसकी जिद्दोजहद थी। इसके उस्तादों का कमाल ये था कि वहाँ बेहतरीन उस्ताद थे, उसी की वजह से पूरे पाकिस्तान में नाम रोशन करने वाले गवर्नमेंट कॉलेज से लोग पैदा हुए जो आज स्टेज पर भी मौजूद हैं। डॉक्टर नासिरुद्दीन शेख और नजफ रजा ने तकरीब की मेजबानी के फराइज सर अंजाम दिए। तकरीब के आखिर में चेयरमैन हैदराबाद न्यूज सैयद बरकात अहमद रिजवी ने तमाम मेहमानान व शुरका का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि हमारी ख्वाहिश है कि गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी का हर तालिब इल्म एक दिन नेशनल हीरो बनकर इसी तरह हमारे स्टेज की जीनत बने और हम उसकी पजीराई करें। तकरीब में नेशनल हीरोज को सिंध का रिवायती तोहफा अजरक सिंधी टोपी और फूलों के तहफ भी पेश किए गए। बादजा गजल नाइट का एहतमाम हुआ, जिसमें मशहूर गजल गायक गुलाम अब्बास ने मशहूर और मारूफ गजलें पेश करके हाजिरीन महफिल से खूब दाद वसूल की। अब्दुल रहमान राजपूत मेरा नाम है और मैं गवर्नमेंट कॉलेज अलमनाई एसोसिएशन का इस वक्त प्रेसिडेंट हूँ। और गवर्नमेंट कॉलेज अलमनाई जो है
وہ سال بہ سال اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے، اپنے ہیروز کے لیے پروگرام کرتی رہتی ہے. یہ سیکوینس چل رہا ہے اور اسی مقصد میں یہ 4 ہمارے نیشنل ہیروز کے طور پر بہت بڑے نام ہیں، وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ، وزیر، انہی میں سے سلیکٹ کر کے ہم نے یہ 4 نام پیش کیے ہیں. اور پھر انشاءاللہ اسی کو کنٹینیو کریں گے. اسپورٹس کے بھی ہیروز کا کریں گے پروگرام. تو یہ المنائی جو ہے اسٹوڈنٹس کے ویلفیئر کے کام کرتی ہے. اولڈ اسٹوڈنٹ کو ایک جگہ جمع کر کے اور ان کو اولڈ اسٹوڈنٹ کا پروگرام کرتی ہے تاکہ وہ یادیں زندہ ہو جائیں. ہم فیملی کے پروگرام کرتے ہیں تاکہ ہمارے ساتھ فیملی کا پروگرام جو ہے، فیملی کا پروگرام بھی اس لیے کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ہماری فیملیز بھی شروع ہو جائے کہ ہم لوگ کیا کر رہے ہیں، کیا محنت کر رہے ہیں. بہرحال بہت بڑی خوشخبری ہے کہ 100 سال بعد یہ یونیورسٹی بن گئی. اب یہ 11 تاریخ سے 11 کلاس سے شروع ہوتی ہے جو ٹل ختم ہوتی ہے. تو لوگوں کو ابھی سمجھ میں نہیں آئی جو اس کی دشمنی کرتے ہیں، کالج کی باتیں کرتے ہیں، یونیورسٹی دشمن ہے وہ آج بھی. لیکن میں ان سے کہتا ہوں خدا کے واسطے، تعلیم کے واسطے، خدا کے واسطے، تعلیم کے واسطے جو ہے اس کو چلنے دیں. یہ یونیورسٹی اس پورے سندھ کے بچوں کے لیے اعلیٰ تعلیم کا ایک ذریعہ ہے، اس کو چلنے دیں. اور المنا انشاءاللہ اسٹوڈنٹ کے ویلفیئر کے لیے بہترین کام کرتی رہے گی. بس آج کا پروگرام میں یہ کہوں گا کہ ایک بہت بڑا، ایک عظیم دن تھا میری زندگی کے حوالے سے بھی اور حیدرآباد کی ہسٹری کے حوالے سے بھی، کیونکہ گورنمنٹ کالج جو سب سے معروف اور سب سے پرانا ادارہ ہے، وہاں کے لوگوں کو، جو کہ ایسے لوگ جنہوں نے واقعی بہت بڑی کارکردگی کا مظاہرہ کیا، ان کو ہیروز کا ایوارڈ دیا گیا. تو یہ ایوارڈ مجھے بھی ملا، مجھے اس کے لیے بہت خوشی ہے. اور میں گورنمنٹ کالج کے تمام لوگوں کو جنہوں نے اس اعزاز کے لیے مجھے منتخب کیا، میں ان کا بہت بہت شکر گزار ہوں. جی، آج یہ جو الومنائی ایسوسی ایشن کی طرف سے نیشنل ہیروز کا یہ پروگرام منعقد کیا گیا ہے اور مجھے بہت خوشی ہے اس پروگرام میں شرکت کر کے. اور مجھے امید ہے کہ آئندہ بھی جو ایسوسی ایشن ہے وہ اپنے نیشنل ہیروز کو اسی طرح خراج تحسین پیش کرتی رہے گی اور میری طرف سے ان سب کو مبارکباد پیش کرتی ہوں. تھینک یو. گورنمنٹ کالج حیدرآباد یونیورسٹی جو ہے وہ ہمیشہ کی طرح اپنے ہیروز کو یاد رکھنے کے لیے، نہ صرف یاد کر رکھنے کے لیے بلکہ ان کی کاوشیں، ان کی خدمتیں اور ان کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے، لوگوں سے روشناس کرانے کے لیے اور انہیں یاد رکھنے کے لیے ہر سال یہ جو ہیروز کا دن جو مناتے ہیں اس میں یہ پروگرام جو ہے ہیروز کی نائٹ جو ہے اس میں انہیں ایوارڈ کرتے ہیں ڈفرینٹ قسم کی شیلڈ سے اور اسے اور تو یہ روایت قائم ہے. اسی روایت کے مطابق یہ پروگرام چل رہا ہے اور اسی طرح چلتا رہے گا ہمیشہ. اور کیونکہ گورنمنٹ کالج کا یہ ہماری المنائی کی یہ پالیسی رہی ہے کہ ہر اسٹوڈنٹ جو گورنمنٹ کالج کا ہے وہ کالج کا اور اب یونیورسٹی کا ہیرو ہے. اس ہیرو کو ایک نہ ایک دن اسٹیج پہ آنا ہے اور اسٹیج پہ آ کے اس کی جو پریکٹیکل خدمات جو ہیں تعلیم حاصل کرنے کے بعد ان کو لوگوں تک پہنچانے اور ان کی کاوشوں کو عام کرنے کے لیے اس قسم کی تقاریب منعقد کرتا ہے. تو ہم سال میں 2 ہیروز کے دن جو ہیں وہ مناتے ہیں، ایک کراچی میں اور ایک حیدرآباد میں. تو یہ حیدرآباد کی یہ دوسری کڑی ہے جس میں ہم نے یہ ہیروز میوزیکل نائٹ اور ہیروز کی نائٹ جو ہے وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں. تو میں یہ کہوں گا کہ جہاں جہاں بھی گورنمنٹ کالج سے پڑھے ہوئے اس کے سابق طلباء ہیں انہیں اس المنائی کے ہاتھ کو اس کو مضبوط کرنا چاہیے، اس کے ساتھ جوائن ہو جانا چاہیے تاکہ ہم اپنی خدمات کو بہتر طریقے سے جو ہے وہ ادا کر سکیں اور لوگوں تک اس کا متعارف کرا سکیں. وما علینا الا البلاغ. مظہر الحق، ایگزیکٹو کمیٹی ممبر، المنائی، گورنمنٹ یونیورسٹی حیدرآباد. آج یہ جو پروگرام ہے یہ المنائی کرتی رہتی ہے اور یہ جو ہمارے کالج سے جو فارغ ہوئے ہیں اسٹوڈنٹ اور جو بہت ماشاءاللہ اچھے مقامات پر پہنچے ہوئے ہیں ان کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے ہیروز آف پاکستان، ہیروز آف گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کے نام سے پروگرام کرتے رہتے ہیں. یہ کراچی میں بھی پروگرام کیا تھا، یہاں بھی آپ کے سامنے چل رہا ہے. تو یہ ہے کہ لوگ تو جانے کے بعد یاد کرتے ہیں مگر ایک ہم نے یہ شیڈول بنایا ہے کہ جو لوگ حیات ہیں ان کی حیات میں ہی ان کو اپریشیٹ کیا جائے، ان کو ویلکم کیا جائے، ان کے کام کو ایکنائز کیا جائے. یہ تمام لوگ بہت ہیلپ فل ہیں. آج جو یونیورسٹی بن رہی ہے اور جس اسپیڈ سے وہ اپنی منزلیں طے کر رہی ہے اس سب میں ان سب لوگوں کا کنٹریبیوشن ہے اور المنائی کا اس میں بہت بڑا ہاتھ ہے جو یہ کام کر رہی ہے.